کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت سیدنا عثمان مروندی المعروف لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ علم و حکمت کی دولت سمیٹتے سمیٹتے جب کربلا معلیٰ پہنچے تو حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد سے ایک بزرگ حضرت سیدنا شیخ ابو اسحاق سید ابراہیم قادری رحمۃ اللہ علیہ کے دست اقدس پر بیعت ہوئے اور تقریباً 12 ماہ تک پیر و مرشد کے زیر سایہ سلوک کی منزلیں طے فرماتے رہے۔ پیر و مرشد حضرت سیدنا ابراہیم قادری رحمۃ اللہ علیہ کی نظر ولایت سے جب اس بات کا مشاہدہ کیا کہ یہ اب مرید کامل بن کر طریقت کی اعلیٰ منزلیں طے کر چکے ہیں تو انہوں نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو خرقہ خلافت و اجازت سے نوازا اور خدمت دین کے لیے راہ خدا میں سفر کرنے کی ہدایت فرمائی۔